پیارے اسلامی بھائیوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ، نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اس ویڈیو میں ہم آپ کو قربانی کرنے کا بہت ہی آسان طریقہ اور قربانی کی دعا بتائیں گے، یعنی جانور کو ذبح کرنے سے پہلے آپ کو کون سی دعا پڑھنی ہے، ذبح کرتے وقت کون سی دعا پڑھنی ہے، اور جانور کو ذبح کرنے کے بعد کون سی دعا پڑھنی ہے۔ بہت ہی آسان لفظوں میں ہم آپ کو بتائیں گے، لیکن آپ سے گزارش ہے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو آخر تک سنیں تاکہ بات آپ کو پوری اور اچھی طرح سمجھ میں آ جائے۔ پیارے اسلامی بھائیوں، سب سے پہلے آپ جانور کو اچھی طرح نہلائیں، اس کے بعد اسے چارہ پانی دیں اور چھری کو پہلے سے ہی تیز کر کے رکھ لیں۔ اس کے بعد جانور کو آپ بائیں پہلو پر لٹائیں، اس طرح لٹائیں کہ اس کا منہ قبلے کی طرف ہو جائے، یعنی کعبہ شریف کی طرف ہو جائے۔ پھر اپنا دایاں پاؤں اس کے پہلو پر رکھ کر یہ دعا پڑھیں۔ آپ غور سے سنیں گے دعا کو تاکہ اچھی طرح ذہن میں بیٹھ جائے۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا من المسلمین۔ ایک مرتبہ اور سن لیں تاکہ اچھی طرح ذہن میں بیٹھ جائے۔ انی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین ان صلاتی ونسکی ومحیای ومماتی للہ رب العالمین لا شریک له وبذالک امرت وانا من المسلمین۔ پیارے اسلامی بھائی، یہ دعا پڑھیں، اس کے بعد یہ دعا پڑھیں اور ذبح کر دیں۔ کون سی دعا؟ آپ غور سے سنیں۔ اللہم منک ولک بسم اللہ اللہ اکبر۔ یہ دعا پڑھ کے آپ ذبح کر دیں۔ ایک مرتبہ اور سن لیں دعا جو پڑھ کر ذبح کرنا ہے۔ اللہم منک ولک بسم اللہ اللہ اکبر۔ یہ پڑھ کر آپ ذبح کریں، اور اچھی طرح ذبح کریں۔ اس طرح ذبح کریں کہ چار رگیں جن کا کٹنا ضروری ہوتا ہے ذبح میں، ان میں سے کم تین رگیں کٹ جائیں۔ ذبح کرنے کے بعد کون سی دعا پڑھنی ہے پیارے اسلامی بھائی، وہ بھی آپ غور سے سنیں، ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ ذبح کرنے کے بعد آپ یہ دعا پڑھیں۔ اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام وحبیبک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ یہ دعا ایک مرتبہ اور سن لیں تاکہ اچھی طرح آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے۔ اللہم تقبل منی کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام وحبیبک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ پیارے اسلامی بھائیوں، اگر قربانی آپ اپنی طرف سے کر رہے ہیں تو اس دعا کو اسی طرح پڑھیں گے جو ہم نے آپ کو پڑھ کر بتائی، اور اگر آپ قربانی دوسرے کی طرف سے کر رہے ہیں تو اس دعا کو پھر اس طرح پڑھیں گے۔ آپ وہ بھی سنیں کس طرح پڑھیں گے، ہم آپ کو پڑھ کر سنا رہے ہیں۔ اگر آپ دوسرے کی طرف سے قربانی کر رہے ہیں، یا دوسرا آپ کو بلا کر لایا، اس نے کہا کہ آپ ہمارے قربانی کر دیجئے، تو آپ پھر اس دعا کو اس طرح پڑھیں۔ اللہم تقبل من کے بعد اس آدمی کا نام لیں، مثال کے طور پر آپ کو خالد کے نام سے قربانی کرنی ہے تو کہیں اللہم تقبل من خالد کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام وحبیبک محمد صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ اسی طرح سے اگر آپ بڑا جانور ہے جس میں سات حصے ہوتے ہیں، یا پانچ یا تین حصے ہوتے ہیں، تو ان کا نام بھی آپ من کے بعد لیں، یعنی اس طرح آپ یہ دعا پڑھیں۔ اللہم تقبل من کہیں، پھر ان ساتوں کا نام لے دیں اگر سات حصے ہیں، اور پانچ حصے ہیں تو ان پانچوں کا نام لیں من کے بعد، اور اگر تین حصے ہیں تو من کہنے کے بعد تینوں کا نام لیں، پھر آگے کی دعا پڑھیں۔ اللہم تقبل من فلاں فلاں، یعنی نام لے کر، کما تقبلت من خلیلک ابراہیم علیہ الصلاۃ
والسلام و حبیبی کا محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔ پیارے اسلامی بھائیوں، یہ قربانی کی دعائیں اور طریقہ ہم نے بہت ہی آسان لفظوں میں بتایا، اس کے ساتھ آپ یہ بھی آپ غور سے سنیں کہ اگر آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہے اور آپ نے صرف بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کے جانور کو ذبح کر دیا اور اس کے بعد رب کی بارگاہ میں یوں کہہ دیا، اے اللہ تبارک و تعالی یہ میری طرف سے قبول فرما لے اس قربانی کو، جیسے تو نے اپنے نیک بندوں کی قربانی کو قبول فرمایا اسی طرح سے میری بھی اس قربانی کو قبول فرما لے، تو تب بھی آپ کی قربانی ہو جائے گی۔ اگر آپ کو یہ دعا یاد نہیں ہے تو آپ بسم اللہ اللہ اکبر کہہ کر بھی ذبح کر سکتے ہیں، اور پھر آپ اردو زبان میں یعنی اپنی زبان میں آپ یوں کہیں رب کی بارگاہ مولا میری اس قربانی کو قبول فرما لے، تو انشاءاللہ رب کائنات آپ کی قربانی کو قبول فرما لے گا۔ پیارے اسلامی بھائیوں، بہت ہی آسان لفظوں میں ہم نے آپ کو یہ قربانی کرنے کا طریقہ، قربانی کی دعا بہت ہی آسان لفظوں میں بتائی۔ اگر اب بھی ہماری کوئی بات آپ کے سمجھ میں نہ آئی ہو تو آپ ہم سے کمنٹ کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ سمجھانے کی پوری کوشش کی جائے گی۔ آخر میں ہم آپ سے گزارش کریں گے کہ آپ ہماری اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لائک اور شیئر کریں اپنے دوستوں کو، تاکہ ہمارے دوسرے اسلامی بھائی بھی اس ویڈیو سے فائدہ حاصل کر سکیں۔ وما علینا الا البلاغ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔